बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 मई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सलमान अकरम राजा साहब की दरख्वास्त पर आज अहम समाअत हुई है लाहौर हाई कोर्ट में। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और PTI का इंतखाबी निशान वापसी की दरख्वास्त डिवीज़न बेंच लाहौर हाई कोर्ट में जो अहम समाअत हुई है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ हम फवाद चौधरी की आज एक दरख्वास्त ज़मानत मंजूर हुई है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सिंध हाई कोर्ट में कोरोना वैक्सीन से मुतल्लिक एक अहम केस की समाअत थी। सिंध हुकूमत की जानिब से दवा साज कंपनी को वाजिबात अदा न करने पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट अकील अब्बासी ने बरहमी का इज़हार करते हुए कहा कि किसी के पैसे हड़प कर लेंगे तो कौन भरोसा करेगा, मुल्क को कर्ज तक तो कोई देने को तैयार नहीं है। सिंध हाई कोर्ट में कोरोना वैक्सीन की फराहमी की मद में दवा साज कंपनी को वाजिबात की अदायगी के मामले पर समाअत हुई। समाअत के दौरान दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि सिंध हुकूमत ने कोरोना वैक्सीन मंगवाई थी। तवील अरसे से सिंध हुकूमत पर 65 करोड़ रुपए के वाजिबात हैं। पैसे देने के लिए सिंध हुकूमत ने 3 कमेटियाँ बनाई हैं। तीनों कमेटियों ने दवा साज कंपनी को वाजिबात अदा करने की सिफारिश की है। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि मसला ये है कि रकम बड़ी है, ये सोचते होंगे इन्हें क्या मिलेगा, ये लोग अपना हिस्सा मांग रहे होंगे, आवाम का पैसा वैसे लुटाते रहते हैं, कोई नहीं पूछता। आज इनको फ़िक्र लाहक हो गई है। सेक्रेटरी सेहत को बुलाएं, उनसे पूछ लेते हैं पैसे देने हैं या नहीं देने। फोकल पर्सन महकमा सेहत सिंध ने कहा कि कमेटी के सरबराह रिटायर्ड हो गए, 1 माह की मोहलत दी जाए, मामला हल कर लेंगे, जायज़ा लेने के लिए वक्त दिया जाए। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि कोरोना ख़त्म हो गया, अब 500 साल तक कमेटियाँ बनाते रहेंगे या इनको आपको कमीशन चाहिए। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट बड़े तगड़े अंदाज में, कल भी मैंने आपको बताया था, आज भी उन्होंने कहा कि इनको सिर्फ अपना पैसा चाहिए, इनको कोई लेना देना नहीं है, इनका किसी मामले से कोई लेना देना नहीं है, ये सिर्फ इनको अपनी कमीशन चाहिए। जहाँ से इनकी कमीशन बनती है वहाँ ये काम करते हैं, जहाँ इनकी कमीशन नहीं बनती ये नहीं करते, इनका कोई और मकसद नहीं है। सिंध हाई कोर्ट ने 31 मई तक महकमा सेहत सिंध से रिपोर्ट तलब कर ली है। और अब देखना यह है कि 1 माह का जो उन्होंने वक्त लिया था, अदालत ने उनको 15 दिन का वक्त दिया है, क्या उसमें कोई रिलीफ दरख्वास्त गुजार को मिलता है या नहीं मिलता। दूसरी तरफ एक अहम पेशरफ सामने आई है। फवाद चौधरी की दरख्वास्त थी लाहौर हाई कोर्ट में। ज़िले शाह कत्ल केस में फवाद चौधरी की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत हुई है। और जज साहब थे अनवारुल हक पन्नू साहब। अनवारुल हक पन्नू साहब आप जानते हैं कि हमेशा बड़े तगड़े अंदाज में वो फ़ैसले देते हैं और उनके जो फ़ैसले हैं वो कानून की नज़र में उनकी एक बड़ी अहमियत होती है, चूँकि वो लिखे पढ़े फ़ैसले देते हैं। साबिक माजी के सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों का भी हवाला देते हैं और रेलेवेंट जो कवानीन है उनका भी हवाला देते हैं। आज उनकी अदालत में ज़िले शाह कत्ल केस में डायरेक्ट ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त थी फवाद चौधरी की। फवाद चौधरी पेश हुए। दौरान समाअत सरकारी वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि फवाद चौधरी पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने हक़ाइक़ को छुपाया है। साबिक वफाकी वज़ीर ने रियासत को बताया नहीं कि एक शख्स की गाड़ी से ज़िले शाह का हादसा हुआ। चूँकि इन्होंने हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ के पेश किया और रियासत पर इल्ज़ाम लगाया, इस वजह से ये इनके ऊपर इल्ज़ाम है और मुकदमा बनाया गया। अनवारुल हक पन्नू साहब ने कहा कि आप कान उधर से पकड़ लें या उधर से पकड़ लें, इनके ख़िलाफ़ जो इल्ज़ाम है वो है तो काबिल ज़मानत ना। जब काबिल ज़मानत है तो उसकी आप कैसे कुछ आगे उसके हवाले से कोई कार्रवाई हो सकती है। जस्टिस अनवारुल हक पन्नू ने इस्तफ़सार किया कि फवाद चौधरी पर लगाया गया इल्ज़ाम काबिल ज़मानत है। सरकारी वकील ने बताया जी वो इल्ज़ाम तो काबिल ज़मानत है। बाद अज़ां लाहौर हाई कोर्ट ने ज़िले शाह कत्ल केस में फवाद चौधरी की अबूरी ज़मानत मंजूर कर ली और अदालत ने कहा कि इनकी अबूरी ज़मानत मंजूर कर ली गई है और अब इसको हम इस तरीके से देखेंगे, आइन और कानून में आप जाएं और ट्रायल नीचे डिफेंड करें और अगर आपके पास वाकई को बड़े सबूत होंगे तो ट्रायल में फिर आप इनको सज़ा दिलवा देना। ये अदालत की जानिब से आज एक रिलीफ दिया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा भी कह सकते हैं और साबिक भी कह सकते हैं फवाद चौधरी को। लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई थी बल्ले के निशान से मुतल्लिक। बेसिकली ये जो मुकदमा है ये मुकदमा था सेक्शन 215 के हवाले से। सेक्शन 215 का ये मामला है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान लिया गया। एक और बात मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो बल्ले का निशान लिया, दोबारा इंटर पार्टी इंतखाबात हुए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तीसरी दफ़ा डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए और कहा कि पार्टी सर्टिफिकेट दें। उस पर 7 एतराज़ात लगा के, वो मैंने आपको कहा था कि वो 7 एतराज़ात अगर आप पढ़ लें कि आप कोई ज़ेर ज़बर की गलतियाँ निकाल के आप कहें कि जी ये आपके ऊपर एतराज़ात हैं, तो उसका जवाब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तैयार कर लिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इन तमाम सवालात को
کہا ہے کہ یہ جو سوالات یا اعتراضات ہیں یہ ارریلیونٹ ہیں، ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے انٹرا پارٹی انتخابات سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو قانون کے حوالے دیے گئے ہیں وہ بھی درست نہیں ہیں، اور ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو ہم نے مارچ کے پہلے ہفتے میں ڈاکومنٹس جمع کروائے تھے کہ جو بھی تفصیل ہے وہ آپ ہمیں دیں اور آپ ہمیں پارٹی سرٹیفکیٹ جاری کریں، ہمارے بلے کا نشان بحال کریں، آج تک آپ نے وہ نہیں کیا، تو مہربانی کر کے آپ یہ اعتراضات کو ختم کریں اور ہمارا جو حق ہے وہ دیں۔ اس پر پھر آپ دیکھنا یہ ہے کہ جو ہماری الیکشن کمیشن ہے اب اعتراضات پہ کیا کرتی ہے، لیکن پہلے ایک لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی سیکشن 215 سیکشن 215 وہ ہے جس کے تحت انٹر پارٹی انتخابات اگر نہیں ہوتے ود ان ٹائم تو وہ آپ سے انتخابی نشان واپس لے سکتا ہے الیکشن کمیشن۔ یہ باقاعدہ طور پر یہ الیکشن کمیشن الیکشن ایکٹ جو نون لیگ کے دور میں بنا تھا۔ اس کے بعد یہ معاملہ پشاور ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ گیا، تو سپریم کورٹ نے کہا جی ہم سیکشن 215 کے بارے میں نہیں چھیڑ رہے کہ آیا وہ آئین کے مطابق ہے یا نہیں ہے، چونکہ اس کو کسی نے چیلنج نہیں کیا۔ بعد میں لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی گئی، جسٹس شاہد بلال حسن صاحب کی عدالت تھی، انہوں نے وہ درخواست خارج کر دی۔ اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب نے یہ درخواست دائر کی تھی کہ سیکشن 215 کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے کالعدم قرار دیا جائے اور الیکشن ایکٹ سے ڈیلیٹ کیا جائے، اور جو انتخابی نشان اس بنیاد پر جس جماعت سے لیے گئے ہیں وہ واپس کیے جائیں۔ وہ درخواست خارج ہو گئی۔ درخواست خارج ہونے کے بعد انہوں نے انٹر کورٹ اپیل دائر کی۔ انٹر کورٹ اپیل پر آج سماعت ہوئی ہے اور 2 رکنی بینچ نے سماعت کی ہے، اور 2 رکنی بینچ نے اپیل چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو بھجوا دی ہے۔ 2 رکنی بینچ کی اپیل فل بینچ کے سامنے پیش کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا جی چونکہ یہ ایک ایسا نقطہ ہے کہ آئین کی تشریح کرنی ہے کہ آرٹیکل جو 17 ہے کیا یہ اس کے برخلاف ہے جو سیکشن 215 ہے، تو اس کی تشریح کرنی ہے، اور ایسی ایک معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر التوا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے باقاعدہ طور پر تمام ایڈوکیٹ جنرلز اور اٹارنی جنرل کو اس پر رپورٹ طلب کی ہے، اور عدالت نے کہا ہے کہ کسی سیاسی جماعت سے انتخابی نشان لینے سے مراد ہے آپ نے پریکٹیکلی اس جو جماعت ہے آپ نے اس کے اوپر پابندی عائد کر دی ہے۔ تو چونکہ یہ ایک اہم معاملہ ہے اس وجہ سے ہم چاہتے ہیں کہ صبح جو چیف جسٹس ہیں وہ اس کے اوپر فل بینچ بنائیں، 2 رکنی بینچ نہ سنیں بلکہ فل بینچ سنیں اور وہ اس کا فیصلہ کرے۔ تو پی ٹی آئی کا انتخابی نشان واپس لینے کے حوالے سے جو اپیل ہے اس پر 2 رکنی بینچ نے اپیل چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو بھجوا دی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ آگے کس طریقے سے بڑھتا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں الگ پینڈنگ ہے اور یہاں الگ پینڈنگ ہے، اور 31 مئی کو پی ٹی آئی کی درخواست پینڈنگ ہے نظر ثانی کی سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور سینئر قانون دان سلمان اکرم راجہ صاحب نے درخواست دائر کی تھی، اور سلمان اکرم راجہ صاحب کی درخواست پر اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ جسٹس علی باقر نجفی صاحب نے سماعت کی۔ ایک تو میں آپ کو بتا دوں کہ 5 دسمبر 2023 کو صنم جاوید کی توہین عدالت کی درخواست تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ جی آئی جی سے جب ہم نے رپورٹ لاہور ہائی کورٹ نے مانگی کہ جی صنم جاوید کے خلاف کتنے مقدمات ہیں، تو رپورٹ دی گئی صرف 2 مقدمات ہیں، 2 مقدمات میں ضمانت ہونے کے بعد مزید مقدمات میں گرفتاری کا عمل شروع ہو گیا، تو یہ اس وجہ سے توہین عدالت کی کارروائی کی جائے۔ اب ایک طرف تو یہ ہو گیا، دوسری جانب عدالت نے 5 دسمبر کو فیصلہ محفوظ کیا۔ توہین عدالت 5 دسمبر 2023 کی بات کر رہا ہوں، آج 14 مئی 2024 تھی، اور ختیجہ شاہ کی بھی اسی نوعیت کی درخواست تھی، اس پر 11 دسمبر کو فیصلہ محفوظ ہوا تھا۔ آج پھر دوبارہ سماعت ہوئی ہے، اور اب دوبارہ دیکھنا یہ ہے کہ فیصلہ عدالت کی جانب سے کیا آتا ہے۔ اور علی باقر نجفی صاحب کی عدالت میں NA 128 لاہور سے اون چودھری کی کامیابی کے خلاف درخواست تھی، تو وکیل ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جو صدر ہیں شہزاد شوکت صاحب، وہ الیکشن کمیشن کے اور اون چودھری کے بھی وکیل پیش ہوئے، اور انہوں نے عدالت کے سامنے دلائل دیے۔ بیسیکلی شہزاد شوکت اون چودھری کے وکیل تھے، الیکشن کمیشن کے سامنے بھی وہی پیش ہوئے، اور الیکشن کمیشن کے بھی سینئر وکلاء پیش ہوئے۔ انہوں نے کہا جناب کہ یہ درخواست قابل سماعت نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب پہلے ہی الیکشن ٹرائبونل سے رجوع کر چکے ہیں، تو جب ان کی درخواست الیکشن ٹرائبونل میں چیلنج ہو چکی ہے تو یہ الگ سے ریٹ نہیں فائل کر سکتے، اور یہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کو یہاں نہیں چیلنج کر سکتے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کے وکیل نے کہا کہ جناب ہمارا کیس یہ ہے کہ ریٹرننگ افسر سمیت دیگر کو فریق ہم نے بنایا ہے۔ ہمارا موقف یہ ہے کہ نامعلوم ڈنڈا بردار افراد نے ماڈل ٹاؤن پولنگ اسٹیشن پر حملہ کیا، درخواست گزار اور ساتھی ان کے حامیوں پر تشدد کیا۔ ریٹرننگ افسر نے نتائج مرتب کرنے میں شرکت سے روک دیا۔ ریٹرننگ افسر کا نتائج تبدیل کرنا الیکشن ایکٹ کی خلاف ورزی ہے۔ درخواست میں کہا گیا کہ ریٹرننگ افسر کی جانب سے نتائج تبدیل کیا گیا، درخواست گزار کی جیت کو ناکامی میں تبدیل کیا گیا، اور اون چودھری کو دھاندلی سے کامیاب ڈکلیئر کیا گیا۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو ہمارا کیس ہے یہ الیکشن ٹرائبونل کا کیس نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ اس فیصلے کو نہیں کالعدم قرار دیں گے تو ٹرائبونل
کسی صورت بھی الیکشن کمیشن کے فیصلے کو کالعدم نہیں کر سکتا، چونکہ الیکشن کمیشن نے لا ڈسکس کیا ہے تو وہ ریٹ میں ہی چیلنج ہو سکتا تھا، ٹرائبونل میں نہیں چیلنج ہو سکتا تھا۔ اور سمیر کھوسا نے کہا جی کہ ہر صورت جو ان کی جو ہماری درخواست ہے وہ منظور کی جائے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا جی کہ یہ درخواست ناقابل سماعت ہے، اور اسی نوعیت کی ان کی درخواست میں الیکشن ٹرائبونل میں بھی زیر سماعت ہے، اس وجہ سے یہ درخواست قابل سماعت نہیں ہے۔ سلمان اکرم راجہ کے وکیل نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے کچھ ایسے فیصلے کیے جن سے متاثر ہو کر ٹرائبونل شاید میرٹ پر فیصلہ نہ کر سکے، عدالت اس درخواست کو سنے اور میرٹ پر فیصلہ کرے، چونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب اس معاملے کو سپریم کورٹ میں لے کے جانا چاہتے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب خود عمران خان کی عدت کیس میں اسلام آباد میں تھے، اور ان کے وکیل سمیر کھوسا ان کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے اور انہوں نے دلائل دیے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔